नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। दिग्विजय सिंह ने कहा, तेलंगाना और सीमांध्रा के असेंबली और पार्लिमानी हलकों के उम्मीदवारों के नामों का मार्च के आखिरी हफ्ते में होगा ऐलान। रियासत के कलेक्टर्स और एसपीज के साथ मरकजी इलेक्शन कमीशन के डिप्टी कमिश्नर का जायजा इजलास, ज़ाब्ते अखलाक के सख्ती से निफाज पर जोर। सेक्रेटरी अक़लियती बहबूद उमर जलील और कमिश्नर शेख मोहम्मद इकबाल ने मक्का मस्जिद का किया मुआयना, सिक्योरिटी के इंतजामात पर लापरवाही न करने की हिदायत। शमशाबाद एयरपोर्ट पर कर्नाटक से ताल्लुक रखने वाली खवातीन के कब्जे से 6.5 किलो सोना जब्त। और सरखे की 33 वारदातों में मुलविस 5 रुकनी बैन रियासती टोली गिरफ्तार। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। रियासत में कांग्रेस पार्टी उमूर के इंचार्ज दिग्विजय सिंह ने बताया है कि लोकसभा और असेंबली इंतखाबात के लिए दोनों इलाकों के पार्टी उम्मीदवारों के नामों को 22 मार्च से 28 मार्च के दरमियान खतियत दी जाएगी। हैदराबाद पहुंचने पर मीडिया से बात करते हुए दिग्विजय सिंह ने कहा कि तेलंगाना कांग्रेस कमेटी के अहदेदारों से उनकी जुमेरात को मुलाकात हुई। जुमे को वो सीमांध्रा कांग्रेस कमेटी के अहदेदारों से मुलाकात करेंगे। दिग्विजय सिंह ने बताया कि जुमे को तेलंगाना की इंतखाबी मुहिम और मंशूर कमेटी के साथ उनका इजलास होगा, जबकि हफ्ते को सीमांध्रा की इंतखाबी मुहिम कमेटी और मंशूर कमेटी के साथ वो इजलास मुनक्किद करेंगे। दिग्विजय सिंह ने बताया कि जुमे की शाम 4 बजे वो मीडिया के नुमाइंदों से खिताब करेंगे। इससे पहले हैदराबाद पहुंचने पर सीमांध्रा और तेलंगाना की पीसीसी के सदूर रघुवीर रेड्डी और पुनाला लक्ष्मैया ने दिग्विजय सिंह का इस्तकबाल किया। एयरपोर्ट से दिग्विजय सिंह सोमाजिगुड़े में वाक़ एक स्टार होटल पहुंचे, जहां पर मुख्तलिफ कायदीन ने उनसे मुलाकात की। इस मौके पर रुकन कौंसल मोहम्मद अली शब्बीर, उत्तम कुमार रेड्डी, रुकन पार्लियामेंट अंजन कुमार यादव और रियासती वजीर डी नागेंदर के अलावा दीगर भी मौजूद थे। तेलंगाना कांग्रेस कमेटी की है और 15 तारीख को सीमा आंध्रा कांग्रेस कमेटी की हमारी चुनाव समिति की बैठक है और उसमें जो जिले से और ब्लॉक से कैंडिडेट के नाम आए हैं उनको एआईसीसी की स्क्रीनिंग कमेटी के सामने रखा जाएगा। 22 मार्च से और 28 मार्च के बीच में हमारे कैंडिडेट हम लोग तय कर देंगे। कल हम लोगों की कैंपेन कमेटी और मैनिफेस्टो कमेटी की बैठक तेलंगाना के लिए है और परसों सीमा आंध्रा के लिए कैंपेन कमेटी की और मैनिफेस्टो की हमारी मीटिंग है। तेलंगाना इंतखाबी कमेटी का इजलास दिग्विजय सिंह की क़यादत में जुमेरात की शाम गांधी भवन में मुनक्किद हुआ। तेलंगाना के पीसीसी सदर पुनाला लक्ष्मैया के अलावा दीगर अरकान ने इजलास में शिरकत की। इस इजलास में जाना रेड्डी ने शिरकत नहीं की। इस मौके पर कमेटी के अरकान ने टीआरएस के साथ मुफाहमत न करने पर जोर दिया। बेशतर अरकान की राय थी कि टीआरएस अगर कांग्रेस में जम होती है तो ही मुनासिब रहेगा। इजलास के दौरान दिग्विजय सिंह ने यकीन दिलाया कि अगर टीआरएस मुफाहमत के लिए तैयार होती है तब ही उससे बातचीत की जाएगी। उन्होंने कहा कि इस सिलसिले में तेलंगाना की रजाकाराना तंजीमों के साथ भी बातचीत की जाएगी। ज़राए के मुताबिक मजलिस के साथ मुफाहमत के लिए भी एक कमेटी तश्कील देने का फैसला किया गया है। तेलंगाना कांग्रेस कमेटी के सदर पुनाला लक्ष्मैया ने कहा है कि तेलंगाना की इंतखाबी और मंशूर कमेटी के इजलास में इंतखाबी हिकमत अमली पर तबादले ख्याल किया जाएगा। उन्होंने बताया कि इंतखाबात में किस तरह से हिस्सा लिया जाए इस मसले पर भी बातचीत की जाएगी। उधर सीमांध्रा कांग्रेस कमेटी के सदर रघुवीर रेड्डी ने कहा कि 15 मार्च को सीमांध्रा की इंतखाबी मुहिम और मंशूर कमेटी का दिग्विजय सिंह की क़यादत में इजलास होगा।
اس میں انتخابی حکمت عملی پر بات چیت کی جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ ڈگ وجے سنگھ کی ہدایت کے مطابق کانگریس اپنی حکمت عملی کو خطیت دے گی۔ مرکزی الیکشن کمیشن کے ڈپٹی کمشنر ونود جوشی نے جمعرات کو ریاست کے 23 اضلاع کے ایس پیز اور کلکٹر کے ساتھ جوبلی ہال میں اجلاس منعقد کرتے ہوئے انتخابی انتظامات کا جائزہ لیا۔ بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے جوشی نے بتایا کہ 9 مارچ کو رائے دہندوں کے ناموں کے اندراج اور تنقیح کے لیے چلائی گئی مہم میں 75 لاکھ درخواستیں موصول ہوئی تھیں۔ صرف آندھرا پردیش سے ہی 10 لاکھ درخواستیں موصول ہوئیں۔ انہوں نے بتایا کہ پرچے نامزدگی کے ادخال سے قبل تلنگانہ میں 30 مارچ تک رائے دہندے اپنے ناموں کا اندراج کرا سکتے ہیں، جبکہ سیماندرا میں 19 اپریل تک ناموں کو اندراج کی سہولت حاصل رہے گی۔ ونود جوشی نے بتایا کہ کسی بھی پولنگ کے مراکز کے مقام کو تبدیل نہیں کیا جائے گا۔ اگر ضرورت پڑتی ہے تو علاقے کے پولنگ مراکز پر اضافی مراکز قائم کیے جائیں گے۔ انہوں نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کرنے والوں پر سخت کارروائی کی جائے اور فوری مقدمات بھی درج کیے جائیں۔ ڈپٹی کمشنر نے یہ بھی ہدایت دی کہ کسی بھی سیاسی جماعت کی شکایت پر 24 گھنٹے کے اندر شکایت درج کی جائے۔ انہوں نے انتخابات کے لیے سیکیورٹی منصوبے کو خطیت دینے کا بھی عہدیداروں کو مشورہ دیا۔ ونود جوشی نے بتایا کہ ایک پارلیمانی حلقے کے لیے سینئر IAS عہدیدار کو مبصر بنایا جائے گا اور ان کے ساتھ 2 اور بھی مبصر ہوں گے جو اسمبلی حلقہ جات کی نگرانی کریں گے۔ انہوں نے بتایا کہ ریاست آندھرا پردیش کے 9 اضلاع میں حساس مقامات کی نشاندہی کی گئی ہے اور یہاں پر پولیس مبصرین کو بھی تعینات کیا جائے گا۔ انہوں نے بوگس رائے دہی کے امکانات کو مسترد کر دیا۔ انہوں نے بتایا کہ انتخابات کے پروگرام کے اعلان کے بعد سے آندھرا پردیش سے 16 کروڑ روپے ضبط کیے گئے ہیں۔ ونود جوشی کا کہنا تھا کہ امیدواروں کے اخراجات کی نگرانی کے لیے بھی مبصرین کا تقرر کیا گیا ہے۔ Now till the last date of nomination. So which means the last date of nomination for the first phase, as you know, would be the 9th of April. So keeping 9th April in mind, we leave 10 more days behind because 7 days time notice is given. So 30th March of this month is the day up to which any person whose name has not been enrolled can still apply under Form 6, and if he is eligible, his name will be enrolled as a voter and he can vote in the forthcoming Lok Sabha and state assembly elections. That photo voter slip will be a replica of the entry which has been made in the electoral roll. So any person who goes to the polling station will have his photograph in the epic card. His photo will be available on the photo electoral roll and he will also have the photo voter slip with him. He may have to get either photo voter slip or the epic card. Either of the two, because even photo voter slip is considered to be an identity document. The next thing is about the polling stations. We have told the concerned collectors that we will not make any further changes in any polling station or locations. اس دوران ریاستی الیکشن کمیشن کے سیکرٹری نوین متل نے بتایا ہے کہ MPTC اور ZPTC انتخابات کو ملتوی کیے جانے کے لیے سپریم کورٹ میں تحریری حلف نامہ داخل کیا جائے گا۔ کل جماعتی اجلاس کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے نوین متل نے بتایا کہ تمام سیاسی جماعتوں نے ZPTC اور MPTC انتخابات کو ملتوی کرنے یا کم سے کم عام انتخابات کی رائے دہی تک اس کے نتائج کو ملتوی رکھنے کی درخواست کی تھی۔ انہوں نے بتایا کہ الیکشن کمیشن تمام انتخابات کے لیے پوری طرح سے تیار ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ کرن کمار ریڈی نے کہا ہے کہ ان کی جے سمکھیا آندھرا پارٹی کے ایجنڈے کا جلد اعلان کیا جائے گا۔ راجمندری میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کرن کمار ریڈی نے کہا کہ عوام کے پسندیدہ امیدواروں کو ہی ان کی پارٹی انتخابات میں کھڑا کرے گی۔ صدر تلگودیشم این چندر بابو نائیڈو نے بلدی انتخابات کے لیے پارٹی کا منشور جاری کر دیا ہے۔ اس موقع پر انہوں نے بتایا کہ تلگودیشم اقتدار میں آنے کے بعد ہر گھر سے ایک فرد کو ملازمت فراہم کی جائے گی۔ ضروری اشیاء کی قیمتوں پر قابو پانے کے لیے بھی اقدامات کیے جائیں گے۔ کسانوں کو منافع بخش بنایا جائے گا۔ بلدیات کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے بھی خصوصی انتظامات کیے جائیں گے۔
بلدی حدود میں پینے کے پانی کے مسائل کو بھی ختم کیا جائے گا۔ صدر تلگو دیشم نے الزام لگایا کہ گزشتہ 10 سال کانگریس دور حکومت کے دوران بلدیات کو سلم علاقوں میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ سابق ریاستی وزیر پنچایت راج جانا ریڈی نے جمعرات کو دلی میں سونیا گاندھی اور راہل گاندھی سے ملاقات کی۔ بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے جانا ریڈی نے کہا کہ کانگریس کو اقتدار پر لانا ان کا اہم مقصد ہے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کی تشکیل کے لیے وہ شروع سے ہی جدوجہد کرتے آ رہے ہیں۔ پی سی سی کا صدر نہ بنائے جانے سے ناراض جانا ریڈی نے کہا کہ پارٹی اعلی کمان کے فیصلے کی وہ پابندی کریں گے اور تلنگانہ میں کانگریس کو مضبوط بنانے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑی جائے گی۔ سابق وزیر نے کہا کہ انہوں نے اپنی سیاسی زندگی میں کبھی بھی عہدوں کے لیے پیروی نہیں کی ہے۔ انٹرمیڈیٹ سال دوم کے پہلے پرچے میں 46,524 طلباء غیر حاضر رہے۔ پہلے پرچے میں 8,17,005 طلباء نے جنرل اور ووکیشنل امتحان میں 79,090 طلباء نے شرکت کی۔ امتحان کے دوران دھاندلیوں میں ملوث طلباء کے خلاف 12 مقدمات ریاست بھر میں درج کیے گئے ہیں۔ تقریباً 547 طلباء رعایتی وقت کے دوران امتحانی مراکز میں داخل ہوئے تھے۔ 105ویں عالمی یوم خواتین کے سلسلے میں گاندھی بھون میں پردیش مہیلا کانگریس کمیٹی کا ایک پروگرام منعقد ہوا۔ اس پروگرام میں کل ہند مہیلا کانگریس کمیٹی کی صدر شوبھا اوزھا نے شرکت کی۔ انہوں نے کہا کہ عام انتخابات میں خواتین کو زیادہ سے زیادہ ٹکٹ دیے جانے چاہیے۔ سی پی آئی اور سی پی ایم نے بلدی ایم پی ٹی سی اور زیڈ پی ٹی سی کے انتخابات کے لیے متحدہ طور پر مقابلہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سی پی آئی کے دفتر میں دونوں پارٹیوں کے اہم قائدین کا اجلاس جمعرات کو منعقد ہوا۔ سی پی ایم کے بی وی راگھولو اور سی پی آئی کے نارائنا کے علاوہ دیگر قائدین نے اس اجلاس میں شرکت کی۔ سیکریٹری محکمہ اقلیتی بہبود سید عمر جلیل اور اسپیشل آفیسر وقف بورڈ شیخ محمد اقبال نے جمعرات کو مکہ مسجد کا تفصیلی معائنہ کیا۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے عمر جلیل نے بتایا کہ مکہ مسجد سے جڑے کئی مسائل کا جائزہ لیا گیا ہے۔ حمام اور بیت الخلاء کی خستہ حالت کے علاوہ بعض جگہ سے پانی کے اخراج کی بھی شکایات ملی ہیں۔ اس کے علاوہ ملازمین کی تنخواہوں کے مسئلے سے بھی واقفیت حاصل کی گئی۔ عمر جلیل نے بتایا کہ واٹر ورکس کو مختلف کاموں کے لیے 1 کروڑ سے زائد کی رقم ادا کی گئی تھی، لیکن بعض کام اطمینان بخش نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جلد ہی ایک اور اجلاس طلب کیا جائے گا اور تمام مسائل کی یکسوئی پر توجہ دی جائے گی۔ اس موقع پر اسپیشل آفیسر وقف بورڈ شیخ محمد اقبال نے بتایا کہ مکہ مسجد کے مختلف مسائل پر توجہ دی گئی ہے۔ سیکیورٹی انتظامات کے سلسلے میں بھی اقدامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے بھی بتایا کہ جلد ہی اس سلسلے میں ایک اور اجلاس طلب کرتے ہوئے مسائل کی یکسوئی کی جائے گی۔ ٹوائلٹس، مینٹیننس، اسٹاف ایشوز، سیکیورٹی ایشوز، یہ تمام چیزیں سیکرٹری صاحب نے جائزہ لیا اور انہوں نے کہا کہ بھائی ہم چل کے دیکھیں گے، تو ہم ادھر آئیں اور اس کے مسئلوں کے حل کے لیے ایک جلد سے جلد تھوڑے ڈپارٹمنٹ سے میٹنگ کرنے کی ضرورت ہے۔ واٹر ورکس، سروے آف انڈیا اور تھوڑے لیگل کیسز بھی ہیں جہاں ہم سپریم کورٹ سے تھوڑے مقدمے ہیں، اس کو بھی ہم دیکھنا چاہیے، وہ بھی دیکھیں گے۔ کہ خستہ حالت بلڈنگز کے، ٹوائلٹس کے اور کچھ کورٹ کیسز کے بارے میں ہیں۔ خود مکہ مسجد کے اوپر کے حصے میں کچھ لیکیج کے بارے میں بھی پتہ چلا تھا، یہاں کے راستے کے بارے میں پتہ چلا تھا جو کہ بند کر دیا گیا ہے ساؤتھ سائڈ میں۔ تو یہ ساری چیزوں کا جائزہ لینے کے لیے ہم دونوں یہاں آئے ہیں اور ان سے واقفیت حاصل کیے ہیں، اور بہت جلد ان کے بارے میں ایک میٹنگ کال کریں گے آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا اور واٹر ورکس کے تحت، کیونکہ واٹر ورکس کو تقریباً 1 کروڑ 10 لاکھ کے کام دیے گئے ہیں، وہ ابھی تک پورے نہیں ہوئے۔ جو کام کیا گیا ہے وہ بھی سیٹسفیکٹری نہیں ہے، تو ہم ان کے ساتھ ایک میٹنگ کر کے اس کے مسائل کو دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ بھولک پور کے ایک وفد نے سینکڑوں کی تعداد میں دارالسلام پہنچ کر مجلس میں شمولیت اختیار کی۔ جنید بغدادی اور محمد ایوب کی قیادت میں مقامی کانگریس کے لیڈروں اور کارکنوں نے مجلس کی کارکردگی سے متاثر ہو کر صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی اور رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ سے ملاقات کی اور مجلس میں شامل ہونے کا اعلان کیا۔
दक्कन कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में इंस्ट्रूमेनिया 2014 सिंपोजियम का अहतमाम किया गया। इस मौके पर डायरेक्टर दक्कन कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी डॉक्टर M.A. मलिक के अलावा इवेंट कोऑर्डिनेटर मोहम्मद मेराजुद्दीन ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। तलबा की कसीर तादाद ने इस सिंपोजियम में हिस्सा लिया। That they may get the prizes even in other colleges in the state level, national level. If possible, inshallah, they will also get some prizes in international level even, because there is one event which one student has participated in Russia. असरा हॉस्पिटल में खातून की स्पाइनल कॉर्ड का कामयाब ऑपरेशन किया गया। न्यूरोलॉजी शोबे के डॉक्टर KVR शास्त्री ने बताया कि शोबे ऑर्थोपेडिक के इश्तराक से खातून का बड़ा ऑपरेशन कामयाबी से किया गया और उन्हें जल्द डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। डॉक्टर शास्त्री ने बताया कि कायद मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी की शख्सी दिलचस्पी से असरा दवाखाने में मेयारी आलात दस्तियाब हैं और माहिर डॉक्टर्स की निगरानी में बड़े ऑपरेशन कामयाबी के साथ किए जा रहे हैं। मेरा नाम डॉक्टर KVR शास्त्री, न्यूरो सर्जन। मैं इस हस्पताल में अगस्त से काम कर रहा हूँ। MD साहब डॉक्टर असरुद्दीन ओवैसी साहब न्यूरो सर्जरी डिपार्टमेंट को डेवलप करने के लिए बहुत कुछ मदद करे हैं और नए ऑपरेशन थिएटर्स, माइक्रोस्कोप, ड्रिल सिस्टम जो भी और इंस्ट्रूमेंट्स, माइक्रो इंस्ट्रूमेंट्स जो भी अच्छे न्यूरो सर्जिकल ऑपरेशन करने के लिए ज़रूरत है। शमशाबाद एयरपोर्ट पर कस्टम ओहदेदारों ने गैर कानूनी तौर पर लाए गए 6.5 किलो सोने के बिस्किट जब्त कर लिए हैं। बताया गया कि कर्नाटक की साकिन खवातीन के कब्जे से ये सोना जब्त किया गया। ये खवातीन दुबई से हैदराबाद पहुंची थी। वाज़ेह है कि हालिया चंद दिनों में शमशाबाद एयरपोर्ट पर बड़ी मकदार में सोना जब्त किया गया है। गिरफ्तार शुदा खवातीन से पुलिस पूछताछ कर रही है। इस सोने की कीमत लगभग 3 करोड़ रुपए के आसपास बताई गई है। चारमीनार पुलिस ने तवज्जो हटाकर सरक़े की वारदात अंजाम देने वाली बैन रियासती टोली के 5 अरकान को गिरफ्तार कर लिया है। मीडिया से बात करते हुए ACP चारमीनार पुलिस नरसैया ने बताया कि 15 दिन कबल इस टोली ने चारमीनार पुलिस स्टेशन के हुदूद में वाक़े मिट्टी का शेर के इलाके में जेवरात दूसरी दुकान को ले जाने वाले नौजवान की तवज्जो हटाकर जेवरात का सरक़ा कर लिया था। शिकायत मिलने पर पुलिस ने तहक़ीक़ात करते हुए CCTV कैमरे की मदद से 5 सारिकों हैदर, खालिद, मोहसिन, जब्बार और अली रज़ा को गिरफ्तार कर लिया। टोली के मज़ीद 2 अरकान सलीम और शब्बीर लापता बताए गए हैं। पुलिस ने बताया कि टोली 33 वाक़यात में मुलव्विस है। इनके कब्जे से 12 तोले के तिलाई जेवरात और एक गाड़ी जब्त कर ली गई है। इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक के निफाज के बाद रियासत भर में पुलिस की जानिब से तलाशी मुहिम शिद्दत से जारी है। जुमेरात को शहर के हबशी गोड़े इलाके में 44 लाख रुपए जब्त किए गए हैं। वाज़ेह है कि रियासत में इंतखाबात के ऐलान के बाद से अब तक 16 करोड़ रुपए की रकम जब्त की जा चुकी है। चारमीनार पुलिस स्टेशन के पास खुदसोजी करने वाला काले पत्थर का साकी नौजवान अब्दुल लतीफ़ चारशंबे की रात जख्मों से जांबर न हो सका। जुमेरात को पुलिस ने अब्दुल लतीफ़ की खुदकुश नोट और बयान क़ब्ल-उज़-मर्ग की बुनियाद पर उसे हरासा करने वाले वकील शरद शांता और हफीज़ को गिरफ्तार कर लिया। ACP चारमीनार नरसैया ने बताया कि लतीफ़ ने मजिस्ट्रेट को भी ये बयान दिया था कि उसे रकम वापसी के नाम पर हरासा किया जा रहा है। पुलिस ने शरद शांता और हफीज़ के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है, जबकि इस वाक़े के सिलसिले में मूसा नामी शख्स की तलाश जारी है जो कि मफरूर बताया गया है। पैदा गोलकुंडा दिहात शमशाबाद के एक मकान से डाकू 30 तोले सोने और 50 तोले चांदी के जेवरात के अलावा 50,000 रुपये नकद रकम लेकर फरार हो गए। ACP शमशाबाद पुलिस सुदर्शन रेड्डी ने मीडिया को बताया कि चारशंबे और जुमेरात की दरमियानी शब तकरीबन 10 डाकू एक मकान में दाखिल होकर पहले तो घर के तमाम अफराद को रस्सी से बांधकर खातून के पहने हुए जेवरात, मंगलसूत्र और कान की बालियां छीन ली। इसके बाद वो अलमारी से सोने और चांदी के जेवरात और नकद रकम लेकर फरार हो गए। उन्होंने बताया कि डाकू आपस में हिंदी, मराठी और गुजराती ज़बानों में बात कर रहे थे। शमशाबाद पुलिस ने डॉग स्क्वाड के साथ मकान पहुंचकर तफसीलात हासिल की।
توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ پولیس ڈاکوؤں کو بہت جلد گرفتار کرے گی۔ مشیرآباد میں ایک آئل کے گودام میں آگ لگنے سے لاکھوں روپے کا ساز و سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ پولیس کے مطابق جمعرات کی رات مشیرآباد مچھی مارکیٹ میں اچانک آگ لگ گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے آگ پھیل گئی۔ 10 سے زائد فائر بریگیڈ کو وہاں پر طلب کیا گیا، جس کے بعد آگ پر قابو پایا گیا۔ آگ لگنے کی وجوہات کا فوری طور پر پتہ نہیں چل سکا ہے۔ پولیس کو شبہ ہے کہ آگ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی ہوگی۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر۔ ڈگ وجے سنگھ نے کہا، تلنگانہ اور سیماندرا کے اسمبلی اور پارلیمانی حلقوں کے امیدواروں کے ناموں کا مارچ کے آخری ہفتے میں ہوگا اعلان۔ ریاست کے کلکٹرز اور ایس پیز کے ساتھ مرکزی الیکشن کمیشن کے ڈپٹی کمشنر کا جائزہ اجلاس، ضابطۂ اخلاق کے سختی سے نفاذ پر زور۔ سیکرٹری اقلیتی بہبود عمر جلیل اور کمشنر شیخ محمد اقبال نے مکہ مسجد کا کیا معائنہ، سیکورٹی کے انتظامات پر لاپرواہی نہ کرنے کی ہدایت۔ شمس آباد ایئرپورٹ پر کرناٹک سے تعلق رکھنے والی خواتین کے قبضے سے 6.5 کلو سونا ضبط۔ اور سرخے کی 33 وارداتوں میں ملوث 5 رکنی بین ریاستی ٹولی گرفتار۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔